ایک صحابی نے عرض کی، حضور بیوی کا حق کیا ہے؟ ما حق المرء علی الزوج، عورت کا حق خاوند کے اوپر کیا ہے؟ تو حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ جو آپ کھائے وہ اس کو کھلائے، یعنی یہ نہیں ہے کہ میاں اور بیوی کے کھانے میں اور ان کی غذا میں فرق ہو، جس طرح کا کھانا خود کھائے اس طرح کا اپنی بیوی کو کھلائے. اور دوسرا فرمایا کہ جس طرح کا خود لباس پہنے اس طرح کا اپنی بیوی کو لباس پہنائے. تیسرا حق حضور علیہ السلام نے یہ بیان فرمایا کہ تو اس کے چہرے پہ نہ مارے، گھر میں سو شکر رنجی ہو جاتی، ولا یدرے بالوجہ، چہرے پہ نہ مارے. آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا لا تدربو اما اللہ، اللہ کی لونڈیوں کو مارو نہ، منع فرمایا گیا. بعض مرد اپنی حاکمیت جگانے کے لیے، اپنے تغلب کو ظاہر کرنے کے لیے عورت پر تشدد کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہم نے بڑی بہادری کی ہے، یہ کوئی اچھا کام نہیں ہے وہ جس نے کیا ہے. شریعت نے روکا ہے، منع کیا ہے. عورت مارنے سے درست نہیں ہوگی بلکہ معاملہ اور خراب ہو جائے گا. عورت کے بارے میں حضور نے ارشاد فرمایا یہ ٹیڑی پسلی سے پیدا کی گئی ہے، اگر اس کو بالکل سیدھا کرنا چاہو گے تو یہ ٹوٹ جائے گی، اور اگر تم جو ہے وہ کوشش نہیں کرو گے تو ٹیڑی کی ٹیڑی رہے گی. اس لیے اس کی اصلاح کی کوشش بھی کرو، لیکن یہ تصور کہ بالکل درست ہو جائے. عورت کی کچھ چیزیں عورت کا حسن ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا کہ وہ لوگ جو محسن اور غافل عورتوں کے اوپر تہمت لگاتے ہیں، تو محسنات الغافلات، اللہ تعالیٰ جل شانہ نے یہ عورت کا حسن شمار کیا ہے، عورت کی خوبی بیان فرمائی ہے. غافل ہونا، مرد بڑا زمانے ساز ہو تو یہ اس کا حسن ہے، لیکن عورت بھولی بالی ہو، صرف امور خانہ داری کو جانتی ہو، باہر کے معاملات کو نہ جانتی ہو، یہ عورت کا حسن ہے. تو یہ لازمی نہیں ہے کہ عورت بھی مرد کی طرح تیز ہو. آج جس معاشرے میں ہم جی رہے ہیں، آج عورت کو مردوں کے مقابل کھڑا کر دیا گیا اور وہ گھر کے کام کو بوجھ سمجھتی ہے، اور ہوٹل کے اندر کتنے کتنے لوگوں کو کھانا کھلا رہی ہے، گھر میں کہتے ہیں میرے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، ایئر ہوسٹس بھرتی ہو گئی ہے تو 400 جو ہے وہ مسافروں کو جو ہے وہ پانی پیش کر رہی ہے، اور کتنے لوگوں کی بھوکی نظروں کا شکار ہو رہی ہے، ہر کوئی اپنی خواہش کے مطابق اس سے بات کر رہا ہے، تو وہ اتنے لوگوں کی خدمت کر رہی ہے، یہ ظلم نہیں ہے. اور گھر میں 10 بچوں کا کھانا پکائے اور اپنے خاوند کے باپ کا اور اس کی ماں کا کھانا پکائے اور ان کی خدمت کرے تو سارے چیخ اٹھتے ہیں یہ ظلم ہو گیا، ادھر 300-400 لوگوں کی خدمت کر رہی ہے، یہ عجیب سا ماحول ہے. تو عورت کی کچھ چیزیں جو ہیں وہ اس کا حسن ہے، اور وہی اس کی زندگی کا نکھار ہے، اور وہی اس کی خوبی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر غافلات کا لفظ عورت کی خوبیوں کو شمار کرتے ہوئے بیان فرمایا. تو یہ چونکہ پسلی ٹیڑی رہے تو پسلی کے ٹیڑھا ہونے میں بھی ایک حسن ہے، اگر سیدھی ہو جائے تو حسن زائل ہو جائے گا. اس لیے فرمایا کہ یہ ٹیڑی پسلی سے پیدا کی گئی ہے تو یہ بالکل سیدھی بھی نہیں ہو سکتی ہے، اس کی ناقص العقل ہے، اس کے اندر کچھ کمی ہے. اور ایک موقع پہ حضور نے ارشاد فرمایا اگر اس کی کچھ عادتیں تمہیں ناپسند ہیں تو کچھ ایسی عادتیں بھی تو ہوں گی جو تمہیں پسند ہوں گی. یعنی ساری عادتیں دیکھو نا، مجموعی طور پہ دیکھنا ہے، وہ تمہاری کتنی خدمت کرتی ہے، ماں باپ کو چھوڑ کے آئی ہے، بہن بھائیوں کو چھوڑ کے آئی ہے، تم سے پہلے اٹھتی ہے، تمہارے بعد سوتی ہے. اور کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ میاں بیوی اکٹھے کہیں گئے ہوتے ہیں تو راستے کے اندر دونوں آ رہے ہیں، بچہ بیوی نے اٹھایا ہوا ہے جبکہ طاقتور مرد ہے، اور پھر جب واپس گھر پہنچتے ہیں تو خاوند کہتا ہے کہ جلدی جلدی پانی بناؤ، اور وہ کبھی برف توڑ رہی ہے، کبھی چینی ملا کے پانی تیار کر رہی ہے، اور پھر سب سے پہلے خامد کو دیتی ہے، بچتا ہے تو خود پیتی ہے. کمزور بھی بیوی ہے، دونوں ایک طرح کی دھوپ میں چل کے آئے ہیں، بچہ بھی بیوی نے اٹھایا ہوا تھا، اور آ کے خامد بیوی کو کہتا ہے کہ یہ کام تو کر، لیکن پھر بھی اس کی زبان پہ شکوہ نہیں آتا. اس کو کہتا تم پانی تیار کرو، پانی پیتا کہتا اب کھانا پکاؤ. اس گرمی میں پھر بیوی باورچی خانے میں چلی جاتی، کھانا پکا کے آدھے گھنٹے گھنٹے کے بعد پھر مرد کے سامنے رکھتی ہے، وہ کھاتا ہے، کھا کے پھر کہتا ٹانگے دباؤ. اور شکوا نہیں کرتی کہ عجیب بات ہے، تیرے ساتھ میں بھی اسی طرح تھکی ہوں، میں نے بچہ بھی اٹھایا ہوا تھا، میں نے پھر پانی تیار کیا، اب کھانا سخت گرمی میں بنایا، یہ اس کی اچھی عادت ہے. تو فرمایا اگر تم اس کی کچھ عادتوں کو دیکھ کر پریشان ہوتے ہو تو کچھ اس کی عادتیں ایسی بھی تو ہوں گی جو تمہیں پسند ہوں گی. تو اگر یہ تم سوچ لیا کرو تو میاں بیوی کے اندر محبت کا رشتہ مستحکم ہوگا، کمزور نہیں ہوگا.
بلکہ ایک انگریز نے لکھا, وہ کہتا ہے کہ کوئی شے بھی جو ہے اس کے کوئی نہ کوئی فائدے ضرور ہوتے ہیں. وہ مثال دیتا ہے, وہ کہتا ہے جو گھڑی بند پڑی ہے نا ایک دن میں دو مرتبہ وہ بھی سچ بولتی ہے. مثال کے طور پہ گھڑی بند ہوگی 12 بجے, تو جب دن کے 12 بجے ہیں اس وقت گھڑی سچ بول رہی ہوتی ہے, رات کو جب 12 بجتے ہیں تو گھڑی سچ بول رہی ہوتی ہے. کہتا جو خراب گھڑی ہے وہ بھی دن میں دو مرتبہ سچ بولتی ہے. تو اگر کسی شخص کی خرابیاں تمہیں نظر آئیں تو اس کی کوئی خوبی بھی ڈھونڈ لیا کرو, مکھی کی طرح نہیں کہ سارے بدن کو چھوڑ کر جہاں زخم ہو وہاں ہی بیٹھنا ہوتا ہے, جہاں خوشبو ہو وہاں بھی تو جاؤ. اس لیے فرمایا حضور علیہ السلام نے, اور ذرا غور تو کیجئے, خاندانوں کو جوڑنے کا اور میاں بیوی کے اندر باہم محبت پیدا کرنے کا یہ کتنا حکمت بڑا جملہ ہے. یہ جوامع القلم سے ہے یہ جملہ, اور کتنا حسن ہے اس جملے کے اندر. فرمایا اگر اس کی کوئی بات تمہیں ناپسند ہے تو کوئی اس کی ایسی بات بھی تو ہوگی جو تمہیں پسند ہے, اور تم اس کو دیکھ لو. بلکہ صوفیہ فرماتے ہیں اگر خوبی دیکھنے کا شوق ہو تو کسی اور میں دیکھو, اور برائی دیکھنے کا شوق آئے تو اپنے اندر دیکھو. اگر انسان اپنی زندگی کے اندر یہ رویہ بنا لے تو زندگی میں حسن آ جاتا ہے. لیکن ہمارا جو عمومی رویہ ہے, ہم برائیاں اوروں میں دیکھتے ہیں اور خوبیاں ساری اپنے اندر دیکھتے ہیں. وہ کیا کسی نے کہا تھا کہ کسی کی طرف انگلی اٹھانے والا ذرا غور تو کرے کہ باقی انگلیاں اس کی اپنی طرف اٹھ رہی ہیں. تو ذرا تدبر تو کرے, ذرا غور تو کرے. اس لیے فرمایا اگر اس کی کوئی عادت تمہیں ناپسند ہے, ناگوار ہے, تو کوئی اس کی ایسی عادت بھی ہوگی کہ جو تجھے پسند ہوگی. اس عادت کو دیکھ کر کے تم اس کے ساتھ محبت کر سکتے ہو. اور آقا کریم نے یہ بھی فرمایا خیرکم لاہلہ وانا خیرکم لاہلی, تم میں سے بہتر وہ ہے جو اپنے اہل خانہ کے ساتھ بہتر ہے. اور فرمایا تم میں سے سب سے بہتر میں ہوں جو اپنے اہل خانہ کے ساتھ بہتر ہوں. حضور اپنے اہل خانہ کے ساتھ جو اس نے سلوک کیا ہے تاریخ اس پہ گواہ ہے. جب آقا کریم کا وصال ہوا 9 بیویاں اس وقت حضور کے نکاح میں تھیں, اور آقا کریم علیہ السلام کی ایک بیوی کو بھی حضور پہ شکایت نہیں تھی. جبکہ اتنی کثرت سے ازواج ہوں تو اس وقت شکایت کا پیدا ہو جانا لازم ہے, لیکن اس انداز کے ساتھ حضور نے حسن سلوک کیا ان کے ساتھ, ان کے درمیان عدل قائم فرمایا, اور ان کے ساتھ محبت جو حضور کی تھی وہ مثال ہے. ایک حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کا جب آخری وقت آیا تو انہوں نے اپنی بیٹی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو بھیجا کہا جاؤ اپنے باپ سے چادر مانگ لاؤ. تو سیدہ فاطمہ حاضر ہوئی, عرض کی امی چادر مانگ رہی ہیں. تو حضور علیہ السلام نے فرمایا بیٹا اپنی ماں سے پوچھو نا چادر کیا کرنی ہے. تو حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی خدمت میں پوچھنے کے لیے حضرت فاطمہ واپس آ رہی ہیں تو حضرت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے آ گئے. حضرت خدیجہ سخت بیمار تھی, عرض کی حضور اس وقت جو میری حالت ہے آپ دیکھ رہے ہیں, مجھے لگتا ہے کہ یہ میرا آخری وقت آ گیا, میں نے چادر اس لیے مانگی ہے کہ اس چادر سے مجھے کفن دیا جائے. اب سنو حضور نے کیا جواب دیا. آقا کریم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور فرمایا خدیجہ تو نے تو چادر مانگی ہے, لو اردت جلدی لا آتیت ہو کے, اگر تو میری جلد بھی مانگتی میں وہ بھی اتار کے دے دیتا. یہ ہے محبت بیوی کے ساتھ, یہ ہے پیار کا رشتہ. حضرت ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں حضور کثرت سے حضرت خدیجہ کا تذکرہ کرتے تھے. ایک دن مجھ سے نہ رہا گیا, میں نے کہا حضور آپ اس بوڑھی عورت کا تذکرہ نہیں چھوڑتے. تو حضور نے فرمایا عائشہ مجھے خدیجہ کے بارے تکلیف نہ دو, جب پورے مکے نے میرا انکار کیا تھا اس نے میرا اقرار کیا تھا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں ایک دن حضور بکی سے واپس آ رہے تھے, میرے سر میں سخت درد ہو رہا تھا. حضور تشریف لائے تو میں نے کہا وا راسا ہو, ہائے میرا سر گیا. تو حضور علیہ السلام نے کہا وا آنا یا عائشہ, عائشہ یہ تیرے سر میں درد نہیں, یہ تو میرے سر میں درد ہو رہا ہے. یہ بیوی کے ساتھ محبت کا انداز ہے جو حضور نے اختیار فرمایا. یہ کیسا پیار ہے, یہ کیسی الفت ہے, ذرا غور تو کریں. حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہ حضور ان کے ہاں تشریف فرما تھے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کچھ پکایا, میٹھی چیز تیار کی, جی میں آیا حضور کو دوں. آقا کریم حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاں تھے, انہوں نے وہ شے اٹھائی اور حضرت سودا کے حجرے میں چلی گئی. وہ چیز رکھی, کھانا شروع کیا, حضور بھی تناول کر رہے ہیں, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی تناول کر رہی ہیں, لیکن حضرت سودا نہیں لے رہے. ان کے دل میں یہ بات آ گئی کہ میری باری تھی اور یہ کھانا تیار کر کے ادھر لے آئی ہیں, اس لیے وہ نہیں کھا رہے.
تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اس حلوے یا اس کھیر سے انگلی کے ساتھ تھوڑی سی چیز لگائی حضرت سودا کے رخسار پہ مل دی. اب حضرت سودا نے عرض کی, حضور یہ دیکھو انہوں نے کیا کیا ہے. تو آقا کریم نے فرمایا, نیکی کی جزا نیکی اور برائی کی جزا برائی, ایسا کرو کہ تم بھی بدلہ لے لو. تو حضرت سودا نے انگلی لگائی اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نہا کے چہرے پہ لگا دی. اب ان کے چہرے پہ بھی وہ حلوہ یا وہ کھیر وغیرہ لگی رہی, ان کے چہرے پہ بھی لگی ہوئی ہے. باہر دروازے سے دستک ہونے لگے, دروازے پر کسی نے دستک دے دی. اب حضور تشریف لے گئے, دیکھا تو حضرت عمر فاروق کھڑے تھے. ابھی غالباً حجاب کی آیتیں نہیں اتری تھی, تو حضور جلدی جلدی آئے, فرمایا منہ دھو لو عمر آ رہے ہیں. اب دونوں کے ساتھ عدل بھی فرمایا حضور نے, اور ایسی شگفتگی بھی پیدا ہو گئی. بس مرد سمجھتے ہیں کہ ہم مرد ہیں اور ہمیں عورتوں کے ساتھ بالکل سیریس رہنا چاہیے, ان کے ساتھ کوئی مزاح نہیں کرنا چاہیے, جبکہ مزاح فرمانا چاہیے عورتوں کے ساتھ. حضور نے فرمایا ہے, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا اور حضور جا رہے تھے کسی سفر پہ. حضور کی عادت یہ تھی جب قافلے میں ہوتے سفر کرتے تو سب سے پیچھے ہوتے, تو قافلہ تھوڑا سا آگے چلا گیا تو حضور نے فرمایا عائشہ دوڑ نہ لگائیں. عرض کی ہاں ٹھیک ہے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ میں پتلی دبلی تھی, میں اپنے پاؤں سے آگے نکل گئی. یہ لفظ کہ حضرت عائشہ صدیقہ نے, یہ نہیں کہا میں حضور سے آگے نکلی, بلکہ ادب کا یہ عالم ہے, کہا میں اپنے پاؤں سے آگے نکل گئی. خیر معاملہ ختم ہو گیا, کافی عرصہ بیت گیا. ایک دن پھر ہی ایسا موقع بنا, میرے جسم میں تھوڑی سی فربہی آ گئی تھی. تو حضور نے فرمایا عائشہ دوڑ نہ لگائیں. میں نے کہا لگاتے ہیں. تو جب دوڑ لگائی تو میں پیچھے رہ گئی, حضور آگے چلے گئے. تو حضور نے پیچھے پلٹ کے دیکھا اور مسکرا کے فرمایا یہ اس دن والا بدلہ ہو گیا. تو اب مزہ فرمایا حضور علیہ السلام. اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے محبوب علیہ السلام مجھے حمیرہ کہہ کے پکارتے تھے. یہ محبت کا عالم تھا. تو عورت کے ساتھ اس نے سلوک کرنے کا درس دیا گیا ہے. تو فرمایا اس کو مارو نہ, ولا یکبہ, اور اس کو گالی نہ دو. عورت کو گالی گلوچ کرنا یہ کوئی اچھی عادت نہیں ہے. کسی کو گالی دیں آپ یا مجھے کوئی گالی دے تو میرے دل میں جو ہے وہ زخم لگے گا اس گالی کا. وہ کیا کسی عربی شاعر نے کہا ہے, تلوار کے زخم ہیں وہ مٹ جاتے ہیں لیکن جو زبان کے زخم ہیں وہ نہیں مٹتے. کسی کا مارا ہوا بول ختم نہیں ہوتا. اب کسی کو کوئی بات کہہ دے تو ساری زندگی وہ زخم نہیں مٹتا. تو جن میاں بیوی نے اکٹھے رہنا ہو ساری زندگی اور وہ خامد گالیاں دے تو بیوی کے دل میں کتنی نفرت پیدا ہو جائے گی. یہ آئلی زندگی کا سسٹم تباہ ہوگا یا نہیں ہوگا. اس لیے حضور نے فرمایا کہ چوتھا حق یہ ہے کہ وہ گالی نہ دے. اور پانچواں حق یہ بیان فرمایا حضور نے, ولا یحجر الا فی البیت, عورت کی کوئی عادت ناپسند ہے یا کوئی ایسا معاملہ ہو گیا تو حکم ہے پہلے اسے سمجھاؤ. اگر وہ سمجھتی نہیں ہے تو پھر حکم ہے کہ اس کا بستر الگ کر دو. اب علماء نے اس کے ساتھ بھی شرط لگائی ہے, بستر الگ کرنے کا یہ مفہوم نہیں ہے کہ اس سے بول چال چھوڑ دو. اگر بول چال چھوڑ دو کہ بچوں پہ اثر پڑے گا. بستر کو الگ کرنا یہ تمہارے میاں بیوی کا معاملہ ہے, بچوں کو پتا نہ چلے, بچوں کی تربیت خراب ہو جائے گی اگر تم اس سے جو ہے وہ ایسا الجھاؤ پیدا کر لو گے. اور پھر کہا کہ فی البیت, اس کو الگ گھر میں کرو, اس کو میکے نہ بھیجو. اگر میکے بھیجو گے تو اس کے والدین کو تکلیف ہوگی, تو تمہارے دو خاندانوں کے اندر فساد بپا ہوگا. کیسی حکمت بھرے جملے ہیں. فرمایا ایک تو اس کو جدا کرو, دوسرا گھر کے اندر کرو, کسی تیسرے کو کانوں کان خبر نہ ہو. اور عورت جو ہے وہ تمہاری جدائی برداشت نہیں کر سکے, کیونکہ عورت کی فطرت اور ضرورت ہے مرد. وہ مرد کو دیکھ کر تسکیف آتی ہے, اور مرد کا چہرہ اجڑ جائے تو گھر اس کو کھانے کو آتا ہے, گھر میں اسے سکون ہی ملے گا. ہر طرح کی دولت و آسودگی ہو لیکن خامد کا چہرہ سیدھا نہ ہو تو عورت کو سکون ہی نہیں ملے گا. اس لیے فرمایا کہ تم اس سے ناراض ہو جاؤ, بگڑ جاؤ, لیکن گھر کے اندر. بستر سے الگ ہو جا, الگ سونا شروع کر دو لیکن گھر کے اندر, تاکہ بچوں کے حالات پر بھی فرق نہ آئے اور تمہارے خاندانوں کے اندر بھی تفریق نہ پڑے. تو کہا یہ حق ہیں عورت کے مرد کے ذمے. اب ذرا ان پہ بار بار غور کریں. فرمایا جو خود کھاتے ہو انہیں کھلاؤ, جو خود پہنتے ہو انہیں پہناؤ, اور چہرے پر نہ مارو, اور فرمایا ان کے بستر الگ کر دو اور ان کو گالی نہ دو. یہ حضور علیہ السلام نے عورت کے حق بیان فرمائے. اور پھر حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا, اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا وخیارکم خیارکم لأہلہ. ف
فرمایا تم میں سے کامل ایمان اس شخص کا ہے جس کے اخلاق اچھے ہیں, خلق اچھا ہے, جس کا منہ میٹھا ہے, جس کی بولی ٹھیک ہے. تو کیا کسی نے کہا تھا لہجے میں اگر رس ہو تو دو بول بہت ہے. انسان کو رہتی ہے محبت کی زبان یاد, انسان کو محبت کی بولی یاد رہتی ہے. تو کہا کہ جس کا خلق اچھا, اور دوسرا فرمایا جو اپنے اہل خانہ کے ساتھ ٹھیک ہے, سارے زمانے سے ٹھیک ہے, گھر والوں سے ٹھیک نہیں ہے, تو پھر کیسے زندگی میں سکون آئے گا, تمانیت آئے گا, کیسے چین آئے گا. تو تم میں سے بہتر وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے ساتھ بہتر ہے. اور ابھی روایت میں نے آپ کے سامنے رکھی جس میں حضور نے فرمایا کہ میں تم میں سے سب سے زیادہ اپنے گھر والوں کے ساتھ اس نے سلوک کرنے والا ہوں اور اچھائی کرنے والا ہوں. تو یہ حکم دیا گیا کہ وہ اچھے انداز کے ساتھ اپنی بیوی کے ساتھ اس نے سلوک کرے, اس کو جو ہے وہ مکروہ نہ جانے, اور اس کو برا نہ کہے, اس کو گالی نہ دے. دوسری طرف عورت کو کہا الرجال قوامون علی النساء, مرد عورتوں پر قوام ہیں, حاکم ہیں, امیر ہیں. یہ اس لیے فرمایا گیا کہ اگر دونوں رائے دیں اور شریعت فیصلہ نہ دے کہ کس کی رائے مقدم ہوگی, رائے میں اختلاف بھی ہو سکتے ہیں, تو پھر آئلی سسٹم پھر بھی تباہ ہوگا. عورت رائے دے, مرد اس کو قبول کرے, اس کی رائے کی پرواہ نہ کرے, یہ مرد کے لیے مناسب نہیں ہے. اس طرح عورت گھر کے اندر عضو معطل بن جائے گی, وہ سمجھے گی کہ میری تو اس گھر میں اہمیت ہی کوئی نہیں, میں جو بات کرتی ہوں مجھے کوئی پوچھتا ہی نہیں ہے. عورت بندہ اپنی مرضی بھی کرنی ہے, عورت کی رائے لے لے. جب کسی کی رائے لیتے ہو آپ کسی معاملے میں تو اس کی عزت افزائی ہوتی ہے. تو اس لیے عورت کے ساتھ مشاورت کریں, اس کی بات کو اہمیت دیں. اگر اس کی بات قابل قبول نہیں ہے تو اچھے انداز اس کو سمجھائیں. لیکن فرض کرو اگر رائے مختلف ہو گئی ہیں تو رائے کس کی کو ترجیح ہوگی؟ مرد کی رائے کو ترجیح ہوگی. جس طرح کہ میں نے حقوق والدین کو عنوان سے عرض دیا تھا کہ ماں کچھ اور کہتی ہے, باپ کچھ اور کہتا ہے, اب کس کی بات مانیں گے, ماں کی یا باپ کی؟ ماں کا درجہ بہت سارا ہے, لیکن ماں کہتی ہے یہ کرو, باپ کہتا ہے یہ کرو. تو اولا ماں نے جزیہ بیان فرمایا کہ خدمت میں ماں مقدم ہے, تعمیل حکم میں باپ مقدم ہے. پہلے تو ماں باپ کو چاہیے اولاد کو کسی مشقت میں نہ ڈالیں, کسی مصیبت میں نہ ڈالیں, لیکن اگر ایسا کبھی ہو جائے تو خدمت میں ماں کو ترجیح دی. جب باہر سے آئیں تو پہلے ماں کی ٹانگیں دبائیں, اس کے پاؤں دبائیں, پھر اس کے بعد باپ کے. خدمت میں ماں کو ترجیح دیں, لیکن جب حکم کی تعمیل کی بات آئے پھر باپ کو ترجیح دیں, کیونکہ قوام باپ ہے, گھر کا حاکم اور امیر باپ ہے. اگر باپ کی بات نہیں مانی جائے گی تو پھر گھر میں فساد بپا ہو جائے گا. اسی طرح زوجین میں سے خامد کی بات کو ترجیح اگر دی جائے گی تو یہی معاشرے کا بھی حسن ہے اور خاندان کے اندر بھی اسی میں عزت ہے. اگر خامد کچھ اور کہتا ہے, بیوی کچھ اور کہتی ہے, بات بیوی کی مان لی جائے تو گھر میں تو مصیبت بن گئی. خامد کو کوسنے دیں گی اس کی بہنیں بھی, اس کے بھائی بھی, اس کی ماں بھی کہے گی, باپ بھی کہے, یہ بیوی کے پیچھے لگ گیا. لیکن اگر بیوی خامد کے پیچھے لگ جائے تو یہ بیوی کے لیے حسن ہے. مرد کا بیوی کی اطاعت کرنا یہ مرد کے لیے حسن نہیں ہے, لیکن بیوی کا مرد کے پیچھے لگ جانا اور اس کی بات کو مان لینا یہ جو ہے وہ حسن ہے بیوی کے لیے, اور یہ اس کی اطاعت کے زمرے میں آتا ہے. تو مرد حاکم بنایا گیا ہے, لیکن حاکم کا یہ مطلب بھی مرد نہ سمجھے کہ وہ جب چاہے عورت کو مارنا شروع کر دے, اس کو غلام سمجھے اور اس کی اہمیت نہ سمجھے, بلکہ عورت کو برابر مشاورت میں شریک رکھے. جس طرح مرد عورت پہ ناراض ہو جاتا ہے, عورت کو بھی حق ہے کہ وہ مرد پہ ناراض ہو جائے کسی معاملے میں. اور جس طرح عورت مرد کو مناتی ہے, مرد بھی اپنی بیوی کو منا سکتا ہے, راضی کر سکتا ہے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. چونکہ گھر میں شکر انجی ہو سکتی ہے, بخاری شریف میں روایت موجود ہے, حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا عائشہ جب تم ناراض ہوتے ہو مجھے پتہ چل جاتا ہے. عرض کی حضور کیسے؟ فرمایا جب تم راضی ہوتی ہو اس وقت کوئی بات ہو تو قسم اٹھاتی تو کہتی ہو رب محمد, مجھے محمد کے رب کی قسم, اور جب تم ناراض ہوتی ہو اور کوئی بات ہو تو قسم اٹھاتی ہو تو کہتی ہو رب ابراہیم, مجھے ابراہیم کے رب کی قسم ہے. تو مجھے پتا چل جاتا ہے کہ اب تم ناراض ہو اور اب تم راضی ہو. جب حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے یہ بات سنی تو کہا ما احجر الا اسمک, حضور میں صرف آپ کا نام ہی چھوڑتی ہوں, دل میں تو آپ ہی ہوتے ہیں, دل میں تو آپ ہی کے ڈیرے ہیں اور آپ ہی کے بسیرے. تو یہ اسلام نے ہمیں کیسا روشن راستہ دیا, اور حضور کی سیرت اور حضور کا عمل ہمارے سامنے. تو میاں بیوی کے اندر وہاں شکر رنجی ہو سکتی ہے, تو اس کے اندر جو ہے
ایک فریق ناراض ہو گیا تو دوسرا راضی کر لے، دوسرا ناراض ہو گیا تو پہلا راضی کر لے، کس قدر گھر میں حسن آ جائے گا. جب گھر حسین ہوگا تو سارا معاشرہ حسین ہو جائے گا. لیکن اگر یہ جو بنیادی اکائی ہے اس میں حسن نہ ہوا تو باقی حسن کیسے ہو سکتا ہے؟ تو حاکم ہے مرد، اور جس طرح عورت کے کچھ حقوق ہیں مرد کے بھی کچھ حقوق ہیں. حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا لا یحل للمرأة ان تصوم وزوجها شاهد الا باذنه ولا تزن في بيته الا باذنه. فرمایا عورت کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ وہ روزے رکھے جبکہ خامد گھر میں ہو. نفلی روزہ رکھنا اگر عورت کو ہو تو وہ خامد سے پوچھ کے رکھے گی. خامد کی اجازت اور اذن کے بغیر عورت روزہ بھی نہیں رکھ سکتی، کیونکہ خامد کی رضا کا حاصل کرنا عورت کے لیے بہتر نفلی عبادت ہے. اس لیے اگر خامد راضی نہیں ہے تو روزہ نہ رکھے، راضی ہے تو رکھ لے. اور فرمایا حضور علیہ السلام نے دوسری بات یہ ہے کہ وہ اس کے گھر میں جس کو وہ ناپسند کرتا ہے اس کو آنے نہ دے، اذن نہ دے. اور ایک حدیث کے اندر یہ لفظ ہیں کہ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ وہ خامد کے بستر کو روندنے نہ دے. یعنی خامد جس بستر پہ بیٹھتا ہے، سوتا ہے، آرام کرتا ہے، اس بستر پہ کسی کو نہ چڑھنے دے. اور اس پر حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا کامل ہمارے سامنے ہے، یہ ابو سفیان کی بیٹی ہیں. اور حضور پر حضرت ام حبیبہ ایمان لے آتی ہیں، ان کا شوہر بھی ایمان لے آتا ہے. جب ہجرت حبشہ ہوئی تو یہ دونوں میاں بیوی حبشہ کی طرف ہجرت کر گئے. کچھ عرصہ وہاں گزرا، ایک دن حضرت ام حبیبہ سوئی تو خواب دیکھا ہے کہ میرے خامد کا چہرہ بدل گیا ہے. تو سخت پریشان ہوئی، صبح اٹھی تو پتا چلا کہ خامد عیسائی ہو گیا. کسی عیسائی کے پاس بیٹھنا اٹھنا تھا تو اس نے اپنا دین بدل لیا. تو حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ الگ ہو گئی. کچھ عرصے کے بعد خامد بھی فوت ہو گیا. اب وہاں پردیش میں سارے جہان کو چھوڑ کر وہاں گھر بس آیا تھا، تو وہاں وہ تنہا ہو گئی، تو سخت پریشان تھی. آقا کریم علیہ السلام نے حبشہ کے حکمران نجاشی کے ذریعے حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا کو پیغام نکاح بھیجا. نجاشی نے ایک لونڈی بھیجی کہ جا کے ام حبیبہ کو کہو کہ اللہ کے نبی تم سے نکاح کرنا چاہتے. اب حضرت ام حبیبہ کی زبانی اگلی کہانی سنیے. کہتی میں گھر میں بیٹھی ہوئی تھی کہ باہر دروازے پہ دستک ہوئی. میں نے دروازہ کھولا تو ایک خاتون کھڑی تھی، میں نے اس کو بٹھایا تو وہ کہنے لگی میں نجاشی کی سمت سے آئی ہوں، اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے تجھے نکاح کا پیغام بھیجا ہے. کہتی ہیں ایک لمحے کے لیے تو میں حیران ہوئی اور پھر میری خوشی کی انتہا نہ رہی، اور گھر کے اندر جو کچھ موجود تھا اس وقت میرے پاس میں نے سب کچھ بطور انعام اس لونڈی کو دے دیا. میں نے کہا میرے مقدر کے حضور کے نکاح میں آؤں. پھر اللہ کے محبوب علیہ السلام نے ان سے نکاح کر لیا. وہ مدینہ تشریف لے آئیں، ابو سفیان ان کو ملنے کے لیے مدینہ پہنچے. حضور علیہ السلام کی چارپائی بچھی ہوئی تھی تو یہ جا کے بیٹھنے لگے تو انہوں نے بستر لپیٹ لیا. تو ابو سفیان کہنے لگا رملہ تمہیں کیا ہو گیا؟ یہ بستر میرے قابل نہیں سمجھتی ہو یا مجھے بستر کے قابل نہیں سمجھتی ہو؟ تو حضرت ام حبیبہ کہنے لگی کہ یہ بستر اللہ کے رسول کا ہے اور میں نہیں پسند کرتی کہ اس کے اوپر کوئی مشرک بیٹھے. تو کہنے لگا ابو سفیان کہ تم بڑا بدل گئی ہو. پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی اسلام کی بہاریں عطا فرما دی. تو یہ حق ہے خامند کا بیوی کے اوپر کہ خامند کے بستر کے اوپر کسی کو نہ بیٹھنے دے. اللہ کے محبوب علیہ السلام نے فرمایا ایوبا امراتن ماتت وزوجہا انہا رادن دخلت الجنہ. وہ عورت جو اس حال میں مری کہ اس کا خامند اس پہ راضی تھا، فرمایا وہ عورت سیدھی جنت میں جائے گی. اور ایک روایت میں ایسا ہے کہ چار شخص ایسے ہیں کہ جن کو جنت میں جانے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی. ان میں سے ایک وہ شخص جس نے اپنے والدین کی خدمت کی اور والدین اس پہ راضی ہوئے. دوسرا وہ شخص جس کے بال بچے زیادہ تھے، ذرائع آمدنی تھوڑے تھے، لیکن اس نے بچوں کے پیٹ میں حرام کا ایک لقمہ بھی نہیں جانے دیا. تیسرا وہ شخص جس نے ایسی پکی توبہ کی، گناہوں کی طرف دوبارہ پلٹنا اس کے لیے اتنا ہی مشکل ہے جس طرح تھنوں سے نکلے ہوئے دودھ کو واپس کیا جائے. اور چوتھی وہ خاتون کہ جس نے اپنی ساری محبتیں اپنے خامن پہ نچھاور کر دی،
اور اس حال میں فوت ہوئی کہ اس کا خامد اس پہ راضی تھا. فرمایا ان چاروں کو جنت میں جانے سے کوئی بھی نہیں روک سکتا. تو عورت کی جنت مرد ہے, اگر وہ مرد کو راضی کر لے گی تو جنت کی راہوں کی مسافر ہے, اور اگر وہ اپنے شوہر کو راضی نہیں کر پاتی تو اللہ کے محبوب علیہ السلام نے فرمایا میں نے کثرت کے ساتھ عورتوں کو دوزخ میں دیکھا ہے. عرض کی حضور کس وجہ سے؟ فرمایا ایک تو کثرت سے لعنت کرنے والی ہوتی ہیں اور دوسرا خاوند کی ناشکری کرنے والی ہوتی ہیں. یہ دو بد خصلتیں عورت میں ایسی ہیں جو عورت کو جہنم کا ایندھن بنا دیتی ہیں. ورنہ عورت جو اپنے خاوند اور شوہر کے ساتھ وفا کرتی ہے, کسی بزرگ نے کہا کہ عورت نے دو بول بولے کہ میں تیری ہوں, پھر زمانہ بدل گیا وہ نہ بدلی, اس نے وفا کی حد کر دی. تو وہ بزرگ کہتے ہیں جس طرح عورت نے وفا کی حد کر دی, اگر بندہ اپنے رب سے حد کر دے یوں وفا کی تو اللہ کتنا کرم اس کے اوپر فرمائے. اب عورت دکھ بھی سہتی ہے, تکلیفیں بھی سہتی ہے, لیکن اپنے اس قول سے نہیں پھرتی, بدلتی نہیں ہے. اس کی آرزو یہ ہوتی ہے اس گھر میں سرخ جوڑا پہن کے آئی تھی, سفید لباس لے کر نکلوں اس گھر سے, یہ اس کی آرزو ہوتی ہے. اور کسی عورت کی یہ خوش قسمتی ہے. تو عورت اگر اپنے خاوند کو راضی رکھتی ہے تو وہ جنت کی مسافرہ ہے, لیکن اگر اپنے خاوند کو ناراض کر دیتی ہے تو وہ جنت کی خوشبو بھی نہیں پائے گی. اس حال میں مرے کہ اس کا شوہر اس سے راضی ہو جائے. اللہ اکبر. اللہ کے محبوب علیہ السلام نے مردوں کو عورتوں کے ساتھ اور عورتوں کو مردوں کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی تلقین ارشاد فرمائی, اور آقا کریم نے جو آخری وصیت اپنی امت کو کی, اس کے بعد حضور علیہ السلام کا وصال ہو گیا, اس کے بعد کوئی وصیت نہیں ہے حضور کی زبان سے جو نکلی ہو. فرمایا لوگوں میں تمہیں دو چیزوں کی وصیت کرتا ہوں, ایک الصلاۃ الصلاۃ نماز نماز, یعنی نماز کو نہ چھوڑنا, اور دوسری وصیت یہ تھی کہ میں دو کمزوروں کے بارے میں تمہیں اللہ سے ڈراتا ہوں, ایک غلام اور دوسری تمہاری بیویاں, ان دو کمزوروں کے بارے تمہیں اللہ سے ڈراتا ہوں, ان پہ ظلم نہ کرنا, انہیں بھاگ تو جانا نہیں ہے, گھر سے نکل تو جانا نہیں ہے, تو ان پہ ظلم کرو گے تو یہ دکھی ہو جائیں گے. تو آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا ان دو کمزوروں کے بارے میں میں تمہیں اللہ سے ڈراتا ہوں. بلکہ اس قدر حضور نے عورتوں کی نزاکت کا لحاظ رکھا. ایک سفر پہ تھے, ایک شخص اونٹوں کو ہانک رہا تھا, اس کا نام تھا انجشا, تو وہ جلدی جلدی اونٹوں کو نا ہانکنے کی کوشش کر رہا تھا تاکہ جلدی پہنچ جائے. تو آقا کریم نے فرمایا انجشا آہستہ آہستہ, فرمایا یہ جو اونٹوں کے اوپر عورتیں بیٹھی ہیں ان کی طرف اشارہ کر کے کہا یہ نازک آبگینے ہیں کہیں ٹوٹ نہ جائیں. عورتوں کو نازک آبگینے قرار دیا. آج ہمارے معاشرے کے اندر گھروں میں جو جنگ و جدل کا ماحول ہوتا ہے اور عورتوں کے ساتھ جو سلوک کیا جاتا ہے, بتاؤ یہ نازک آبگینے سلامت رہ سکتے ہیں؟ حضور نے تو فرمایا انجشا اپنے اونٹوں کی رفتار کو کم کرو کہیں یہ نازک آبگینے نہ ٹوٹ جائیں. اور پھر سنو حضور نے کیا فرمایا, حب بائلیہ من دنیا کم سلاس, لوگوں تمہاری دنیا سے مجھے صرف تین چیزیں پسند ہیں, رنگ و نور سے سجی ہوئی یہ کائنات تمہیں مبارک ہو, یہ بزم کواکب کا نور, یہ افلاق, یہ زمین, یہ لہلہاتے ہوئے سبزے, یہ کائنات کا حسن, یہ قوس قزا کی رنگینیاں, یہ بہاروں کے رنگ, یہ پربتوں کی کتاریں, یہ مرغن غذائیں, یہ انواع اقسام کے پھل, زندگی کا سارا حسن, یہ موسموں کا نور اور روشنی, سب کچھ تمہیں مبارک ہو. فرمایا مجھے تو صرف تمہاری دنیا سے صرف تین چیزیں پسند ہیں. یہ نہیں کہا میری دنیا سے, کہا تمہاری دنیا سے. بلکہ ایک حدیث کے لفظ حضور نے یوں فرمایا کہ میری مثال ایسے ہے تمہاری دنیا کے ساتھ جس طرح کوئی مسافر گزر رہا ہو اور راستے میں کوئی درخت ہو اور وہ چند لمحوں کے لیے اس کی چھاؤں میں بیٹھ جائے, تو کہا میں تو چند لمحوں کے لیے رکا ہوں اور رک کے ایک ایک لمحہ انسان کو زندگی گزارنے کا راستہ بتا گئے ہیں. چند لمحوں کے لیے وہ ٹھہرے ہیں جس پیڑ کے نیچے, سنا ہے آج تک اس پیڑ کا سایہ مہکتا ہے, آج تک وہاں روشنیاں پھیلی ہوئی ہیں. تو کہا حب بائلیہ من دنیا کم سلاس, مجھے تمہاری دنیا سے صرف تین چیزیں پسند ہیں, اطیب بنسا وجعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ, ایک خوشبو, دوسری منکوہا عورتیں, اور تیسری میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں رکھی گئی ہے. تو صاحبو میرے اور آپ کے آقا و مولا حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہی ہمیں وصیتیں کی,
عورتوں کے ساتھ اس نے سلوک کرنے کا، اور عورتوں کو حکم دیا کہ تم اپنے خاوند کے ساتھ اس نے سلوک کرو، بلکہ فرمایا کہ اگر اللہ کے علاوہ کسی کو سجدہ جائز ہوتا تو میں بیوی کو حکم دیتا کہ وہ اپنے خاوند کو سجدہ کیا کرے۔ عورت کو یہ بھی اذن نہیں ہے کہ وہ مرد کی اجازت کے بغیر گھر سے نکلے، اگر مرد پابند کرنا چاہے، عورت کو ہمت نہیں ہے کہ نکلے، شریعت نے منع کیا، بلکہ حضور نے ارشاد فرمایا جب کوئی عورت مرد کی رضا اور اذن کے بغیر گھر سے باہر نکلتی ہے تو آسمانوں کے سارے فرشتے اس عورت پہ لعنتیں نازل کرتے ہیں، اور پھر جب وہ گزرتی ہے جن راہوں سے، انسانوں اور جنوں کے علاوہ باقی ہر درخت، ہر پتھر، ہر شے جو راستے میں آتی ہے اس عورت پہ لعنت بھیجتا ہے۔ تو عورت کو مرد کے اذن کے بغیر گھر سے نکلنے سے روکا گیا، اس کو کہا کہ تو گھر میں ٹھہری رہنا، تیری یہ وفا کا تقاضا ہے، اور جو دوسرے مرد کو حکم دیا گیا کہ تو نے اس کا خیال رکھنا ہے، جو خود کھائے اس کو کھلائے، جو خود پہنے اس کو پہنائے، اگر کوئی نوبت تکرار لڑائی کی آ جائے اس کے چہرے پہ نہیں مارنا۔ بعض علماء نے کہا کہ اگر مارنا ناگزیر ہو جائے، جس طرح کہ سورہ نساء میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر ان سے کوئی ایسا کام سرزد ہو جائے تو پھر ان کو مار لو، تو اس کی شرط لگائی کہ مار علم والی نہ ہو بلکہ اس سے ذہنی تکلیف پہنچانا مقصود ہو۔ اور بعض نے کہا کہ مسواک کی مقدار کے اندر روئی لے کر اس روئی کا ایک ڈنڈا بنایا جائے اور روئی اس عورت کو ماری جائے۔ اب بتاؤ روئی کے ڈنڈے مارنے سے عورت کو کوئی تکلیف ہوگی؟ یا سرہانہ پکڑ کے اس کو مارو گے تو کوئی تکلیف ہوگی؟ تو مقصد عورت کے اوپر مرد نے اپنے غصے کو نکالنا ہے، ورنہ یہ ایک ایسا نازک آپ گینا ہے کہ اگر تم ڈنڈوں سے مارنے لگو گے، ٹھڈوں سے مارو گے اور زبان سے گالیاں دے گے تو یہ مقدس رشتہ اور یہ نازک آپ گینا ٹوٹ جائے گا اور گھر کا ماحول خراب ہو جائے گا۔ وہی میاں بیوی کامیاب زندگی گزارتے ہیں اور انہی کی اولادیں درست ہوتی ہیں جو ان چیزوں کا لحاظ اور خیال رکھ کے محمد عربی کی سنت سیرت پہ عمل کرتے ہیں، اور جنہوں نے اپنے گھر کو جنگ کے نقشے میں بدلا ہوا ہوتا ہے، وقتی طور پہ وہ روب جھاڑ بھی لیں لیکن ان کی زندگی کے اندر حسن اور تمانیت نہیں ہوتا۔ تو آج میں نے اس نشست کے اندر یہ چند باتیں آپ کے سامنے رکھیں۔ اللہ تعالیٰ جل شانہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مجھے اور آپ کو رسول کریم کے بتائے ہوئے راستوں پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور حضور نے جس طرح اپنی ازواج کے ساتھ اس نے سلوک کیا ہے، اس طرح ہمیں حضور کے نقوش پاک کی برکتیں عطا فرمائے اور زندگی کا حسن ہمیں عطا فرما دے۔